بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں مریم ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں نیوز 24۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے، جہاں آئی جی پنجاب پولیس راؤ سردار کے حکم پر ضلع شیخوپورہ میں بھی پولیس کی جانب سے کھلی کچہری لگانے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن شیخوپورہ ناصر محمود بادوا نے تھانہ شیخپور میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں سائلین نے بڑی تعداد میں آ کر اپنے مسائل سے آگاہ کیا، جس پر ایس پی انویسٹیگیشن ناصر محمود باجوہ نے متعلقہ پولیس افسران کو پیش آنے والے مسائل اور درپیش مشکلات کو فوری حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے ناصر محمود باجوہ کا کہنا تھا کہ ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ شہریوں کو انصاف ان کی دہلیز پر پہنچانے کے لیے ضلع بھر کے تمام علاقوں میں کھلی کچہریاں لگائی جا رہی ہیں، جہاں شہری بنا کسی سفارش کے اپنے مسائل بآسانی حل کروا رہے ہیں۔